ونصلي على رسول الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. سورة الكوثر میں اللہ تبارک تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی حکم فرماتے ہیں قربانی کا کہ فصل لربک وانحر. پہلے تو یہ فرمایا کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا ہے، لہذا آپ نماز بھی پڑھ لیجئے اور قربانی بھی کر لیجئے. اس کے علاوہ بھی قربانی کا حکم قرآن پاک میں ہے، اور حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو اس کو قربانی کرنے کی وسعت ہو، قربانی اس پر واجب ہو، پھر بھی وہ قربانی نہیں کرے تو فرمایا کہ ایک حکم ہماری جانب سے اس تک پہنچا دو کہ وہ عید کے دن عید نماز پڑھنے کے لیے ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، یعنی اس کو یہاں آنے کی اجازت نہیں ہے، اظہار ناراضگی ہے. تو قربانی جو ہے یہ واجب ہوتی ہے مالدار پر، اس کے لیے شریعت نے شرائط بھی رکھے ہیں کہ مسلمان ہونا، آزاد ہونا یہ شرط ہے اس کے لیے، اور بالغ ہونا بھی شرط ہے. اسی طرح سے قربانی کے دنوں میں مقیم ہونا بھی ضروری ہے. اگر کوئی سفر میں ہے، شرعی سفر ہے، قربانی اس پر لازم نہیں، اگر کرے گا تو ثواب ملے گا لیکن اس پر قربانی واجب نہیں ہے. اسی طرح سے ہے صاحب نصاب ہونا. یہ نصاب کیا چیز ہے؟ یہ نصاب یہ ہے کہ جو شخص جس کے پاس مال ہو اور اس پر قرضہ بھی نہیں اور ضروریات اصلیہ سے علاوہ اس کے پاس نصاب کے بقدر مال موجود ہے تو اس پر قربانی لازم ہو جاتی ہے. چاندی کا نصاب ہے 612 گرام چاندی، کتنے؟ اور 360 ملی گرام، یعنی بس 612 گرام یاد رکھیں آپ. سونے کا نصاب ہے 87 گرام سونا، جس کے پاس 87 گرام سونا ہو چاہے وہ استعمال میں ہو یا صندوق میں بند ہو، دونوں صورتوں میں اس کے اوپر قربانی لازم ہو جاتی ہے. اور موجودہ قیمت 612 گرام جو چاندی ہے اس کی قیمت آج کے دن، چونکہ 45 روپے آج 1 گرام کی قیمت ہے، اس اعتبار سے وہ 27,500 روپے بنتے ہیں. جس آدمی کے اوپر قرضہ نہیں ہے اور ضروریات اصلیہ سے علاوہ اس کے پاس اس وقت ان دنوں میں جو قربانی کے دن ہیں، اس سے پہلے نہیں اس سے بعد میں، قربانی کے دنوں میں، اور اس کے پاس 27,500 روپے موجود ہیں تو اس کے اوپر قربانی شرعی اعتبار سے لازم ہو جائے گی. کس کس چیز پر قربانی لازم ہوتی ہے؟ نقد روپے ہو اس پر بھی، سونا ہو اس پر بھی، چاندی ہو اس پر بھی، مال تجارت اس پر بھی قربانی لازم ہو جاتی ہے. مال تجارت کس سے کہتے ہیں؟ جیسے آپ دکانداری کرتے ہیں، دکان میں آپ کے دکان میں 5 لاکھ روپے کا مال ہے. اب یہ دیکھا جائے گا کہ جو 5 لاکھ روپے کا مال ہے اس میں جو آپ کے بھاپاری ہیں ان کا کتنا ہے. آپ نے حساب لگایا تو 4 لاکھ تو اسی کے ہیں، آپ نے ادھار لایا ہے اور اپنے دکان میں لگا رکھا ہے، تو وہ تو آئے گا، وہ قسط میں پیسے لیتا ہے، لیکن 4 لاکھ روپے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے آپ کے ذمے میں ہے،
پانچ لاکھ کا مال ہے، اس کا مطلب ہے کہ چار لاکھ آپ اس کو مائنس کر لیں تو صرف ایک لاکھ روپے کا مال آپ کا اپنا ہے، کس میں؟ دکان میں. اور اگر پچاس ہزار ہی کا مال آپ کی دکان میں ہو اپنا، باقی سب ان کا ہے، جو باپاری لوگ ہیں ان کا آپ کے پاس ہے، تب بھی آپ کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی. حالانکہ نقد پیسہ یہ نہیں ہے لیکن مال ہے اور یہ آپ ہی کا ہے. مثلا آپ کے پاس صابن ہے، بسکوٹ ہے، چائے ہے، نمک ہے، دوسری چیزیں ہیں، کپڑا ہے، جوتے ہیں، جو بھی مال تجارت ہو، مال تجارت کے اوپر بھی قربانی لازم ہو جاتی ہے. اور اگر دکان میں تو چار لاکھ کا مال ہے اور چار لاکھ دینے ہیں اس کو جس سے آپ مال لیتے ہیں ادھار، لیکن ادھر آپ دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کا بھی تو لوگوں کے پاس پیسہ ہے، ایک لاکھ روپے لوگوں نے ادھار لے رکھا ہے، تو اگر وہ ادھار ایسا ہے کہ ملنے کی امید ہے آج نہیں تو کل، اگلے ہفتے، اگلے مہینے، تو اس کے اوپر بھی آپ، اس کی وجہ سے بھی آپ کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی. ایک بات. دوسری بات ہے کہ جو گھروں میں جو سامان ہوتا ہے جو استعمال ہوتا ہی نہیں بالکل، ضرورت سے زیادہ، مثلا تانبے کے برتن ہیں، پانچ چھ تو استعمال ہوتے ہیں، باقی سب کے سب الماری اور ٹرنک میں رکھے رہتے ہیں. اسی طرح سے دو چار بستر تو کام میں آتے ہیں، باقی دس بیس بستر ایسے بنا کے رکھے ہیں تو وہ کبھی استعمال ہی نہیں ہوتے ہیں، تو ایسے بنا کے رکھ دیے ہیں شوق سے. تو ان چیزوں کے اوپر زکوٰۃ لازم نہیں ہوتی، اس کو سمجھ لینا چاہیے. بسترے کے اوپر زکوٰۃ لازم نہیں، اور تانبے کے برتنوں کے اوپر چاہے کتنے بھی ہوں ان پر زکوٰۃ لازم نہیں، کیونکہ وہ مال سامان تجارت نہیں ہے، لیکن ضرورت سے زائد ہے کیا؟ تو ضرورت سے زائد ہونے کی وجہ سے، اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی. ایک آدمی کے دو مکان ہیں، ایک مکان میں وہ خود رہ رہا ہے، دوسرا مکان صحن میں ہے، استعمال ہی نہیں ہوتا ہے، پرانا مکان ہے، بس تالا پڑا ہوا ہے اس میں، تو زکوٰۃ اس پر لازم نہیں ہوگی. حالانکہ وہ تین چار لاکھ کا مکان ہے، چھ لاکھ کا مکان ہے، پرانا ہی ہے، پانچ چھ لاکھ میں بھی بک سکتا ہے، لیکن چونکہ استعمال نہیں ہے اس لیے زکوٰۃ اس پر لازم نہیں، کیونکہ تجارت میں کمال نہیں، لیکن ضرورت سے زائد ہے تو اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی. اس سے معلوم ہوا کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے اوپر زکوٰۃ لازم نہیں ہوتی لیکن قربانی لازم ہو جاتی ہے. قربانی کیوں لازم ہو جاتی ہے؟ کہ ضرورت سے زائد جو سامان گھر میں رکھا ہوا ہے، چاہے فرنیچر ہو چاہے کچھ بھی ہو، اس کی وجہ سے بھی قربانی لازم ہو جاتی ہے. اور قربانی کے لیے ایک سال کا گزرنا بھی ضروری نہیں ہے، زکوٰۃ کے لیے ضروری ہے، شرط ہے. کہ آپ کے پاس مال ہے؟ ہاں. کتنے؟ میرے پاس پچاس ہزار روپے ہیں، ضرورت سے زائد. کہتے ہیں کب آئے یہ پچاس ہزار؟ میں ابھی تو ایک مہینہ ہو گیا، اس سے پہلے کہیں اس سے پہلے میرے پاس تھا ہی نہیں کچھ. کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، آپ کے اوپر زکوٰۃ لازم نہیں، سال گزر جائے گا تب آپ کو زکوٰۃ دینی ہے، لیکن قربانی کے دنوں سے پہلے آپ کے پاس مال آ گیا تو اس کی وجہ سے قربانی لازم ہو جائے گی. معلوم یہ ہوا کہ زکوٰۃ کے لیے سال کا گزرنا شرط ہے اور قربانی کے لیے سال کا گزرنا شرط نہیں ہے. اب اس میں یہ ہے کہ نابالغ بچہ، اس کے پاس مال ہے، کسی نے ہدیہ اس کو دے دیا ہے، کوئی چیز ہبا اس نے کسی نے اس کو کی ہے، تو اس کے اوپر جو ہے قربانی واجب نہیں ہے. اور جو ان کے بڑے ہیں تو ان کے اوپر بھی کوئی قربانی لازم نہیں ہو جائے گی، بچے کی طرف سے کر لو، لیکن اگر کر دیں گے تو ٹھیک ہے، واہ واہ بہتر ہے. ایسے اہل خانہ جب اولاد کی طرف سے قربانی کرتا ہے بلا اجازت کے، معمول ہے اس کا ہر سال وہ چھوٹے بچوں کی طرف سے بھی قربانی کرتا ہے، اللہ نے مال دے رکھا ہے، بیٹ ذبح کرتا ہے، ہر ایک کے بدلے میں ایک ایک، یا بڑا جانور ہے اس میں ایک حصہ لگایا اس بچے کا، ایک حصہ اس کا لگا، اس کا اس کا لگایا، تو اس کی اجازت ہے، اس کی ان کو ثواب ملے گا. اب سوال یہ ہے کہ جو جوائنٹ فیملی ہوتی ہے، جوائنٹ فیملی، اس میں کتنی قربانیاں لازم ہیں، یہ مسئلہ سمجھنا ضروری ہے، اہم ہے یہ مسئلہ. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر باپ زندہ ہے، اگر باپ زندہ ہے اور پوری پراپرٹی کا مالک وہی ہے اور اس کے بچے کام کرتے ہیں اس کے ساتھ، کوئی دکان پر بیٹھا ہے، کوئی کھیت میں جاتا ہے، لیکن دکان باپ کے نام اور کھیت وہ بھی کس کے؟ باپ کے نام پر ہے، تو اور وہ صرف خرچہ اٹھاتے ہیں، کوئی موبائل کا خرچہ اٹھائے گا، کوئی اسکوٹر میں تیل ڈالنے کا خرچہ اٹھائے گا، باپ کی اجازت سے
تو مہینے کے بعد کوئی 2000 لیتا ہے، کوئی 3000 لیتا ہے، اپنا خرچہ اٹھا لیتا ہے، لیکن مالک نہیں، لیکن مالک نہیں، تو ان کے اوپر قربانی لازم نہیں، حالانکہ کام تو یہی کرتے ہیں۔ لیکن اگر باپ نے دکان دیا ایک بیٹے کو اور اسے کہتے کہ ہے گو اسے کارزان تو کارزان، دکان گوئی، یہ دکان آپ کی ہے، البتہ خرچہ بھی چلا آیا کرو ہمارے کچن کا۔ اب وہ تیل بھی لاتا ہے اور روٹیاں بھی لاتا ہے، دودھ بھی لاتا ہے، سبزی بھی لاتا ہے اور دوسری چیزیں بھی لاتا ہے جو گھر میں پیش ضرورت آ جاتی ہے، تو اسے کہا جائے گا کہ یہ دکان چونکہ والد صاحب نے آپ کے تصرف میں دے دی ہے اور والد صاحب آپ سے حساب بھی نہیں لیتا ہے، گویا کہ یہ دکان آپ ہی کی ہے، البتہ گھر کے اخراجات آپ اس میں سے نکالتے رہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ مالکانہ حقوق ہیں اس کے، تو اس کی وجہ سے اس کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی۔ ایسے ہی دوسرا کاروبار کرتا ہے، دوسرا بیٹا، ابھی جوائنٹ فیملی ہے، علیحدہ علیحدہ نہیں ہے، تو باپ کو خرچہ بھی دیتا ہے، ماں کو بھی خرچہ دیتا ہے، لیکن اپنے کاروبار کا اپنے پاس پیسہ رکھتا ہے، باپ اس کے ساتھ اس میں جو ہے وہ مداخلت نہیں کرتا ہے، باپ کو معلوم ہے ایم ایس واری اللہ جمع، اور یہ بھی ہے کہ پگا کرو نہ تھی سے دکان ہمز گو دکان والے اس گو پانون ہمز گو پانون، تو اس کی وجہ سے اس کے اوپر بھی قربانی لازم ہو جائے گی، چاہے اس کے تین بیٹے ہوں یا چار بیٹے ہوں، جتنے بھی ہوں۔ لیکن اگر باپ کا انتقال ہو چکا ہو اور جوائنٹ فیملی ہے، تین چار بھائی ایک ساتھ کام کر رہے ہیں، تو یہ دیکھا جائے گا کہ اگر یہ پراپرٹی تقسیم ہو جائے اور اس وقت دیکھا جائے گا اس کے کتنا اس کے نقدی کتنا اس کو ملے گا، اتنا اس کو کتنا ملے گا، اس کو کتنا ملے گا، تو یہ دیکھا جائے گا وہ اس کے تو ایک دو دو لاکھ لاکھ ان کو ملتے ہیں، 2 لاکھ اس کو، 3 لاکھ اس کو، اتنی بیلنس ہے ان کے پاس۔ تو اگر وہ چار بھائی ہیں تو چاروں بھائیوں کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی، کیونکہ ہر بھائی اپنے حصے کا مالک ہے اور مالکانہ حقوق رکھتا ہے، کیونکہ اس لیے کہ ابا کا تو انتقال ہو چکا ہے۔ اب یہ نہیں کہا جائے گا یہ تو ہیلپر ہیں، نہیں ہیلپر نہیں، وہ تو بالکل کیا ہے، مالک ہیں۔ تو چاروں بھائیوں کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی۔ اب رہا مسئلہ بہو کا، کس کا؟ اگر مول زندہ آشے اور جوائنٹ فیملی تے آشے، پتہ چن آخ نیچو ناخ ولمت اور نش آش سون اور سو دتمت مالنے اور سو دتمت کمو غیر بھی ہو، تو چاہے سسرال والوں نے دیا ہو، چاہے میکے والوں نے اس کو سونا دیا ہو، اسی طرح سے مہر کے پیسے اس کے پاس موجود ہیں، ہاں، اور دوسری چیزیں بھی اس کے پاس ہیں ضرورت سے زائد، تو بہو کے اوپر بھی قربانی لازم ہو جائے گی۔ اگر دو بیٹوں کی شادی ہوئی ہے تو دونوں بہوؤں کے اوپر قربانی لازم ہو جائے گی، اس لیے کہ اس وقت تو لاکھوں کے وہ مہر وہ زیورات ہوتے ہیں، چونکہ ہم لوگ یہی کام کرتے ہیں نکاح پڑھانا، آج جب زیورات دیے جاتے ہیں 7 لاکھ، کتنے، 4 لاکھ، 5 لاکھ، 3.5 لاکھ، یہ صرف وہ اس وقت لاتے ہیں دلہا والے اور کہتے ہیں لیکس کہیں کچھ شدہ 5 لاکھ سون، تو جس کے پاس 5 لاکھ کا سونا ہو ظاہر سی بات ہے اس پر قربانی لازم نہیں ہو جائے گی، ہو جاتی ہے۔ غریب سے غریب لڑکی کے پاس بھی 1 لاکھ، 1.5 لاکھ، 2 لاکھ کا سونا ہوتا ہے، چونکہ بخل بہت ہے ہمارے اندر، اس لیے دین کے کاموں میں خرچ کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے، خرافات کے لیے تو بہت تیار کر لیتے ہیں۔ اس لیے یہ معلوم ہوا کہ ایک گھر کی طرف سے ایک قربانی کافی نہیں، ہاں وہ تو وہ ہے کہ بچے چھوٹے چھوٹے ہیں تو والد صاحب نے ایک قربانی کر لی تو ظاہر سی بات اس پورے گھر سے تو ایک ہی کے اوپر لازم تھی قربانی، وہ تو ادا ہو گئی، لیکن اگر 3-4 قربانیاں ادا ہو لازم ہیں تو ایک قربانی سے کام نہیں چلے گا۔ جیسے نماز ہر بالغ کے اوپر فرض ہے، ایسے زکوٰۃ ہر صاحب نصاب کے اوپر فرض ہے، اس میں کسی کا اختلاف بھی نہیں ہے، اس کو بھی زکوٰۃ دینی ہے، اس کو بھی زکوٰۃ دینی ہے، اس کو بھی زکوٰۃ دینی ہے۔ تو قربانی کا بھی یہی اصول ہے کہ جو لوگ صاحب نصاب ہیں قربانی ان کے اوپر لازم ہے۔ اس لیے آپ حضرات یہاں سے جانے کے بعد یہ گھر میں یہ وہ کر لیں حساب کہ بھائی ہمارے گھر کا کیا حساب ہے، کس کس کے اوپر قربانی لازم ہے، تو جن جن کے اوپر قربانی لازم ہو ان کے نام کی قربانی آپ کر لیں۔ اور یہ تو مشہور ہے ہی، بھیڑ ایک کی طرف سے ادا ہوتا ہے، کتنی، اور جو بڑا جانور ہے چاہے بھینس ہو، چاہے بیل ہو، چاہے گائے ہو، چاہے اونٹ ہو، یہ 7 کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے، 7 کی طرف سے۔ تو اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کشمیر میں مشہور ہے کہ آخر گش خدا سے بستا ان کے مس، ایک حصہ اللہ تعالیٰ کے لیے، تو پھر تو 6 ہی رہ گئے، یہ صحیح نہیں ہے، یہ تو سارا ہی اللہ کے لیے ہے،
یہ سارا اللہ کے لیے ہے، اس لیے سات حصے پورے رکھنے چاہیے اس میں۔ ہاں اس میں ہم زندوں کی بھی نیت کر سکتے ہیں اور میتوں کی بھی نیت کر سکتے ہیں۔ مثلاً فرض کر لیجئے ہمارے والدین کا انتقال ہو چکا ہے اور اب میں قربانی کرنا چاہتا ہوں، ایک حصہ میرا، ایک حصہ گھر والی کا، دو حصے ہو گئے، دو ہی حصے لازم ہیں، باقی تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، چھوٹے بچوں پر قربانی لازم ہی نہیں۔ تو ہم زندے دو ہیں تو ہم والدین کا بھی حصہ اس میں لگا دیا، والد کا ایک حصہ، والدہ کا ایک حصہ، کتنے ہو گئے؟ چار۔ اب بھی تو تین بچ رہے ہیں، اب بھی تو تین۔ ان تین حصوں میں ہم بچوں کا بھی نیت کر سکتے ہیں۔ عقیقہ اگر کسی بچے کا نہیں ہوا ہے تو عقیقہ کی نیت کر لیں تو عقیقہ ادا ہو جائے گا اس کی جانب سے۔ اور اگر ایسا کریں کہ پہلا حصہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا رکھ دیں، اس کے بعد کتنے بچے؟ چھ حصے بچ گئے۔ اب ہم دیکھیں گے بھائی گھر میں کون کون ہے، کس کے اوپر لازم قربانی ہے، اس کی نیت کر لیں، اور اس کے بعد جو بچ جائیں تو وہ نفل ہیں تو کسی کے نام پر کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے یہ بھی شکل ہے۔ اور اگر ہم قربانی کا جانور مشترک طور پر خریدیں کہ بھائی تو الگ الگ رہ رہے ہیں یا جوائنٹ فیملی تو ہے لیکن یہ الگ کا مالک ہے، یہ الگ کا مالک ہے، بس چولہا ایک ہے لیکن کاروبار الگ الگ ہے، یا یہ کہ کاروبار بھی ایک ہی ہے لیکن ہر ایک اپنے اپنے حصے کا مالک ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے بھی یہی اصول ہے کہ اس کے دو حصے، ان کے دو حصے، ان کے دو حصے، ایک حصہ اور کسی کا۔ یا یہ ہے کہ ساتوں موجود ہیں ان کے نام پر رکھ دیں، اور اگر پترن بھائی نصیب کر مثلاً وہ الگ بھائی رہ رہا ہے، چچرا بھائی ہے، یہ الگ ہے، تو انہوں نے ایک جانور خریدا پڑا، اب کتنے میں خریدا یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے کتنے حصے ہیں اور اس کے کتنے حصے ہیں۔ ایک نے کہا میں چار حصے خریدوں گا، دوسرے نے کہا میں تین خریدوں گا، چار اور تین کتنے کے؟ سات۔ تو مثلاً 14,000 میں انہوں نے جانور خریدا، کتنے میں؟ 14,000 میں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے ایک تو 8,000 دے گا، کیا دے گا؟ ایک بھائی 8,000 دے گا اور دوسرا بھائی 6,000 دے گا، تو اس کے چار حصے لگیں گے، اس کے تین حصے لگیں گے، بس ٹھیک ہے، نیت تو کر لی۔ سوال جب گوشت تقسیم کرنے کا موقع آ جائے تو پہلے ہی گوشت تقسیم تول کر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جو اس کے رشتے دار ہیں وہ اس کے بھی رشتے دار ہیں، اپنی بستی میں تقسیم کرنا ہے تو بغیر تولے ایسے تقسیم کر لیں، معاملہ ختم۔ اس کے بعد اگر آپس میں ایک دوسرے کے اندر اتنے تعلقات ہیں، وہ کہے گا ہے مشن تولنے کی ضرورت کیا، ماز سے رہا نمب باقی گوئی سے ہی، وہ بھی یہی کہتا ہے کہ بھائی میں 1-2 کلو گوشت لے لوں گا، باقی مجھے لینے کی ضرورت نہیں، تب بھی تولنے کی حاجت نہیں۔ تولنے کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں ہر شخص اپنا سارا حق مانگتا ہو، کیا کہ میں کہنا آنکھ کھولتے کام کا سن، وہاں تو ترازو لگانے کی ضرورت ہے، لیکن جہاں ایسا مسئلہ نہیں ہے وہاں یہ ترازو لگانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایک نے بھی نیت کر لی تو اپن ہے میں سے اختیار کیا شوس۔ تو اور اگر ایسا نہیں ہے تو یہ اپنا لینا چاہتا وہ اپنا، تو پہلے تقسیم کر لے بستی والوں میں، اس کے بعد 10 کلو یا 15 کلو جتنے بھی بچ گئے بس اس میں آپ ترازو لگا لیں گے، تو آدھا یہ لے لے گا، آدھا یہ لے گا، اگر اس نے آدھا آدھا لیا ہے پیسے۔ اور اگر وہی ہے ایک نے 8,000 دیے دوسرے نے 6,000 دیے، اس کا مطلب ایک تو 8,000 والا جو ہے وہ زیادہ لے گا اور 6,000 والا کم لے گا، وہی ریشو رہے گا اس کا 4 اور 3۔ بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ قربانی کے چند مسائل تھے کہ کس کس کے اوپر قربانی لازم ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نفع اٹھانے کے لیے اس کو عبادت بھی بنایا اور ہم کو فائدہ بھی پہنچتا ہے۔ اصل میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا مخدوم، کیا؟ اور مخلوقات کی سب چیزوں کو انسان کے خادم بنایا ہے۔ ان خادموں میں جاندار بھی آتے ہیں، بے جان بھی آتے ہیں، بے جان چیزوں سے بھی ہم نفع اٹھاتے ہیں اور جاندار چیزوں سے بھی نفع اٹھاتے ہیں۔ پھر جاندار چیزوں کے نفع اٹھانے کی مختلف شکلیں ہیں، کچھ جانور ایسے ہیں جن کا ہم گوشت نہیں کھا سکتے، البتہ ان کے اوپر بوجھ وغیرہ بھر سکتے ہیں اور سواری کر سکتے ہیں، یہ ہے۔ کچھ ایسے ہیں جن سے ہم گوشت حاصل کر سکتے ہیں، گوشت کھا سکتے ہیں اور ان سے جو ہے وہ اون وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں، یہ۔ اور یہ جو پھر قربانی کو ذبح کرنا ہے یہ عبادت ہے۔ پرانی قوموں میں بھی یہی دستور تھا کہ جانور کو ذبح کرتے تھے، اس کو خون بہاتے تھے، تو اپنے دیوی دیوتا اور بت وغیرہ کے نام پر ان کو وہ کرتے تھے۔ تو اسلام نے فرمایا کہ بھائی جب تم قربانی کرو گے وہ کس کے لیے ہونی چاہیے؟
جی فصلی لربی کا، آپ نماز پڑھ لیے اپنے رب کے لیے، وانحر، اور قربانی کر لیجیے کس کے لیے؟ اپنے اپنے رب کے لیے. بہرحال قربانی کے دن کتنے ہیں؟ مشہور ہیں تین. کتنے؟ 10, 11 اور 12. کوشر بولے ڈھائی دوش کیا امو کھیوس اوڑھن، پورے 3 دن. شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ قربانی کے دن 10, 11 اور 12 غروب آفتاب تک. اگر غروب آفتاب سے پہلے پہلے آپ نے ذبح کر لیا جانور کو، صرف ذبح کیا، ابھی اس کو آپ نے جو ہے وہ کھال وال نہیں اتاری، وہ قربانی صحیح ہے، قربانی. اور افضل کیا ہے؟ پہلا دن، لیکن اجازت ہے. رات میں بھی قربانی کر سکتے ہیں، رات میں قربانی کرنے کی کوئی ممانعت نہیں. ہاں وہ تو اندھیرے میں قربانی کرنا ممنوع ہے. کس میں؟ لیکن رات میں اگر انتظام ہے، لائٹیں ہیں، خوب ہیں، تو پھر دن اور رات میں کوئی فرق نہیں ہے. قربانی کرنے میں شہر اور دیہات میں فرق ہے. شہر اور دیہات میں، شہر سے مراد ہے شہر، قصبے، بڑے گاؤں، جہاں عید کی نماز ہوتی ہے، جہاں جمعہ کی نماز ہوتی ہے، وہاں کا حکم یہ ہے کہ عید نماز سے پہلے قربانی نہیں کر سکتے. لیکن جو لوگ جنگلوں میں رہتے ہیں، دیہاتوں میں رہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بستیاں ہیں، شرعی اعتبار سے ان کے اوپر جمعہ لازم نہیں. وہ تو آئیں گے جمعہ پڑھنے کے لیے، تو الگ مسئلہ ہے، لیکن اس بستی پر، بستی والوں پر جمعہ لازم، تو ان پر عید بھی لازم نہیں. وہ لوگ کب قربانی کریں گے؟ وہ لوگ، ان کے لیے دو چیزیں ہیں. فجر نماز کے بعد بھی قربانی کر سکتے ہیں، بالکل اجازت ہے. ہاں طلوع آفتاب کے بعد کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. ابھی عید کی نماز نہیں ہوئی، کیونکہ ان کے یہاں عید کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے، وہ تو جنگلوں میں رہتے ہیں، دیہات میں رہتے ہیں، بہت دور رہتے ہیں، پہاڑوں پر رہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جن بستیوں میں عید کی نماز ہوتی ہے لیکن مختلف، کسی مسجد میں 7:30 بجے، کسی مسجد میں 8 بجے، اور عیدگاہ میں 10 بجے، تو کیا کریں گے؟ خود اپنی نماز فرض کر لیجیے عیدگاہ میں پڑھنی ہے، تو کیا 10 بجے تک انتظار کریں گے؟ فرماتے نہیں. شہر میں کسی ایک جگہ عید کی نماز ہو جائے کیا؟ شہر میں، جیسے ہمارے اس قصبے میں ایک جگہ عید کی نماز ہو گئی، تو بس اب ہم کو انتظار کرنے کی ضرورت، خود اپنی عید کی نماز ابھی اس نے پڑھی ہی نہیں، لیکن عید کی نماز تو ہو گئی، اس لیے قربانی کرنے کی اجازت ہے. سوال کہ عید کی نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے اور کب تک رہتا ہے؟ عید کی نماز کا وقت ہے طلوع آفتاب کی وجہ، جو اشراق کا وقت ہو جائے کیا، سورج اوپر آ گیا، اشراق کا وقت ہو گیا، وہ کہ طلوع آفتاب کے بعد 15-20 منٹ کیا، وہاں سے وقت شروع ہو جاتا ہے عید کی نماز کا، چاہے بقر عید ہو چاہے عید الفطر ہو. یہ جو ہم دیر لگاتے ہیں، یہ زیادہ بہتر نہیں ہے، بالخصوص بقر عید میں، کیونکہ اس میں قربانی بھی کرنی ہے. تو طلوع آفتاب کے کتنے بعد جمع عید کی نماز ہوگی؟ جتنا سویرے ہو جائے تو اچھا ہے. اور اس کی آخری حد کیا ہے؟ کیا آخری حد ہے؟ دوپہر کا زوال. کیا زوال؟ دوپہر کا زوال کیا مراد ہے؟ ایک تو شروعی ظہر ہے، وہ مراد نہیں، وہ مراد بولیے نصف النہار. کیا میقات الصلاۃ میں لکھا تھا نصف النہار شرعی، تو نصف النہار شرعی جو لکھا ہوا ہے، اس سے پہلے پہلے عید کی نماز آپ نے پڑھ لی تو عید کی نماز ادا ہو گئی. اچھا اگر کسی جگہ ایسا ہو، کرفیو لگا ہوا ہو، عید کی نماز لوگوں کو پڑھنی ہی نہیں دی، گھروں سے وہ نکل نہیں سکے، تو ظاہر سی بات ہے گھروں میں کیا عید کی نماز پڑھ لیں گے؟ لیکن قربانی کا جانور ان کے پاس ہے، اور وہ کیا کریں گے؟ کہہ دیں گے جب زوال ختم ہو جائے. کیا جب زوال نصف النہار شریف ختم ہو جائے، حالانکہ عید کی نماز انہیں پڑھنے نہیں دی لوگوں کو، تو وہ قربانی کر سکتے ہیں. قربانی. اب رہا عید کی نماز کا مسئلہ، تو وہاں کیا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ وہاں تو یہی ہوگا کہ دوسرے دن دیکھیں گے موقع ملے گا یا نہیں ملے گا، لیکن قربانی کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر کوئی آدمی خود تو رہ رہا ہے شہر میں، کس میں؟ قصبے میں، لیکن اس نے اپنی قربانی کا جانور بھیجا ہے جنگل، اور فون پر اس کو بتا دیا کہ بھائی اس کو ذبح کر لو، اور ظہر سے پہلے پہلے یا 10-11 بجے کے آس پاس اس کا گوشت یہاں پہنچا لو تاکہ ہم اس کو کھا لیں گوشت کو،
تو چونکہ جانور یہاں نہیں ہے، جانور کہاں ہے؟ جانور اس جگہ ہے جہاں عید کی نماز پڑھی ہی نہیں جاتی ہے، تو یہاں عید کی نماز بھی نہیں ہوئی اور وہاں عید کی نماز پڑھی نہیں جاتی، تو جہاں جانور ہو اسی کا حکم ہے، جس جگہ جانور ہو اسی کا حکم ہے کہ جانور کہاں ہے۔ قربانی کے جانور کی عمریں ہی تو معلوم ہی ہے کہ اس میں جو ہے ہونا چاہیے، قربانی کا جانور اگر وہ ہے بڑا جانور ہے، بھینس ہے یا بیل ہے گائے ہے، پورے دو سال کی ہونی چاہیے کیا؟ لیکن اس میں کیا غلطی ہوتی ہے؟ اس میں اصول لکھا فقہ کرام نے، اگر کوئی جانور جو ہے شروع مہینے میں پیدا ہوا ہے، کتنے جو چاند کی پہلی تاریخ تھی اس میں پیدا ہوا ہے، تو مہینے گننے ہیں، کتنے کیا گننے ہیں؟ کتنے؟ چوبیس مہینے، چوبیس۔ چاہے وہ مہینے پھر انتیس انتیس آ جائیں یا بیچ میں تیس انتیس آئے یا تیس تیس، جو بھی ہو، بس مہینے گننے ہیں۔ چوبیس مہینے برابر ہو گئے، یہ دو سال کا ہو گیا۔ لیکن اگر کوئی جانور دس تاریخ کو، نو تاریخ کو، آٹھ تاریخ کو پیدا ہوا ہے، جیسے پہلی عید کو، کیا پہلی عید کو جو ہے وہ گائے نے بچڑا دیا، اب دو سال ہو گئے، اب کیا کریں گے؟ کہیں اب دن گننے پڑیں گے، کتنے دن گننے پڑیں گے، اور وہ دن تین سو ساٹھ ہونے چاہیے، کتنے؟ تین سو ساٹھ اور تین سو ساٹھ کتنے ہو گئے؟ سات سو بیس دن کا ہونا چاہیے۔ اس میں کوتاہی ہوتی ہے کہ بھائی دو سال پہلے عید کے دن یہ جانور پیدا ہو گیا تھا، تو آج بھی عید ہے، پہلی تاریخ نہ صحیح دوسری تاریخ کو ذبح کر لیں گے، تو اس میں دن کم ہو جاتے ہیں، فقہ کرام نے ایسا ہی لکھا ہے۔ اور اگر بھیڑ ہے تو بھیڑ میں تو گنجائش ہے، لیکن گنجائش اس بھیڑ میں ہے جو جسیم ہو، اس واریا کیا ہے یو ٹوٹا پر بھی آج باسن، اور اگر کس مونا ون یو کوتا آج دیکھیے وہ سن کام آئش نہیں ہے، علاوہ آج تو کام آئش نہیں کہیں، تو ایسا جانور اگر چھ مہینے پلس ہے کیا ہے چل جائے گا۔ لیکن یہ صرف بھیڑ کے بارے میں، بھیڑ اور دمبا، بکری کے بارے میں یہ حکم نہیں۔ بکری چاہے کتنی بڑی ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک سال پوری ہو، کیا ہو؟ اونٹ کے لیے تو پانچ سال ہے، اونٹ کے لیے تو جی اونٹ کے لیے تو پانچ سال، پانچ سال کا اونٹ، یہاں تو اونٹ ہوتے ہی نہیں، لیکن مسئلہ معلوم ہونا چاہیے۔ اور یہ جو اونٹ والے کے بھی لاتے ہیں، دو سال پہلے یہاں بھی اونٹ ذبح ہوا تھا، تو اس کے لیے یہی ہے کہ اگر اس کی عمر کم ہے تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ کان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ بعض جانور ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے کانوں کے اوپر جو ہے وہ کوئی نشانی ڈال دیتے ہیں، وہ یا تو سوراخ کرتے ہیں یا تو کسی چیز سے اس کے درمیان میں کیا کرتے ہیں، چیر دیتے ہیں۔ اس کا حکم یہ ہے کہ اگر سوراخ کیا ہوا ہے تو چل جائے گا، اگر ایسے چیرا ہے درمیان میں لیکن دونوں کان کے دونوں حصے موجود ہیں، لٹک تو رہے ہیں لیکن موجود ہیں، تب بھی چل جائے گا۔ اور اگر ایسے کاٹ دیا ہے، ایسے ایک بٹا چار تک کو اجازت ہے، ایک تین حصے باقی ہیں اور چوتھا حصہ کٹ گیا، یہ بھی چل جائے گا۔ لیکن اگر ایک تہائی کٹ گیا ہے، کیا ایک تہائی کٹ گیا، اس کے مطلب کان چھوٹا ہو گیا ہے، اب اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ یہ ہے حکم کان کا، کس کا؟ کان کا۔ اور سینگ کا الگ حکم ہے، کیا؟ اس کو سن لیں، سینگ چاہے سارا ہی ختم ہو گیا ہو، کیونکہ سینگ جو ہے یہ مستقل یعنی پاٹا باڑی تصور نہیں کیا جاتا ہے، ہاں کان تو ہے، اسی لیے کہ بغیر سینگ کے جانور کی بھی قربانی جائز ہے۔ تو جب بغیر سینگ کی قربانی کی جائز ہے، تو جس کا کان، جس کا سینگ کٹ گیا ہو، چاہے کتنا کٹا ہو، اس کی کیوں نہیں، اس کی بھی جائز ہے۔ ہاں اگر سینگ جڑ سے نکلا ہے، کیا؟ جڑ سے سینگ اکھڑ گیا ہے اور سوراخ ہو گیا ہے دماغ میں، اس کی چوٹ کا اثر دماغ تک پہنچ گیا، اب اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ لیکن سینگ آدھا ٹوٹ گیا ہے، سارا ٹوٹ گیا ہے، صرف جڑ موجود ہے، ہاتھ سے یوں دیکھتے ہیں تو جڑ موجود ہے، اس کی بھی جائز ہے۔ اور جس کے پیدائشی سینگ ہی نہ ہو، تو ظاہر سی بات ہے اکثر جانور تو ایسے ہی ہوتے ہیں آج کہ ان کے پیدائشی سینگ ہوتے ہی نہیں، تو ان کی قربانی جائز ہے۔ اور پیدائشی کان ہی نہ ہو، کان کھک، کیا اس کا مطلب ہے کہ ایک عضو اس کا کم ہے، ایک عضو اس کا کم ہے۔ کھانے پینے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہدیہ پیش کرنے کا مسئلہ ہے، وہ کہیں گے اے کانکھو کنمون یوڑ میں ہے نا، تو اس لیے کہ بھائی کان برابر ہونے چاہیے۔ ہاں اگر چھوٹے چھوٹے ہوں تب بھی چل جائے گا، لیکن بہرحال کان تو ہے، بالکل ہی کان نہ ہو، صرف سوراخ سوراخ ہو، تب تو یہ ہے کہ یہ نقص ہے،
بولے چھوٹے کان ہوں، چھوٹے کان ہونا کوئی نقص نہیں ہے، تو چھوٹے کان والا جانور اس کی قربانی جانور جائز ہے۔ آنکھ کا مسئلہ تو بہت عجیب ہے، اس لیے کان تو نظر آئیں گے دور سے، لیکن آنکھ میں کتنی روشنی ہے یہ تو پتہ نہیں چل جائے گا، لیکن گھر والوں کو پتہ چلتا ہے جن کا وہ جانور ہو کہ ہے گاس کھیون دیون چھن کھیون، اس کا مطلب ہے کہ ایک کان کی روشنی چلی گئی، ایک کان کی باقی ہے، تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ زبان کا حکم یہی ہے، اگر زبان کٹ گئی ہو اور وہ چارہ ہی نہیں کھا پاتا ہے، بہت مشکل ہوتا ہے اس کو، تو دیر دیر کے بعد ایک ایک تنکا اٹھاتا ہے، تو ایسی قربانی جائز نہیں۔ لیکن اگر کان کٹی ہو لیکن وہ کھا لیتا ہے، کیا چارہ کھا لیتا ہے، دشواری تو ہوتی ہے لیکن کھا لیتا ہے، خوب کھا لیتا ہے، تو اس کی قربانی جائز ہے۔ دانتوں کا معاملہ یہ ہے کہ اگر جتنے بھی دانت اس کے منہ میں ہیں، تو اگر اکثر موجود ہیں، ایک دو دانت گر گئے ہیں، تو اس کی قربانی جائز ہے، اس لیے کہ بڑے جانور کے اندر 32 دانت نہیں ہوتے ہیں۔ دوترو دان چند تمیز آسن اور تمیز آسن بنی ہوئی ہوتا ووٹ کمی ووٹ بنی ہوئی ہوتا گپنوں سے آسن بنی ووٹ، اور اس میں زیادہ دانت بھی نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ اس کے دانت بڑے چوڑے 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 ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اگر اکثر دانت گر گئے ہیں تو قربانی جائز نہیں، اگر اکثر موجود ہیں تو جائز ہے۔ دم کا وہی حکم ہے جو کان کا ہے، کس کا؟ دم کا وہی حکم جو کان کا ہے۔ 1/4 تو معاف ہے، لیکن اگر 1/4 سے زیادہ 1/3 کٹ گیا ہے، تو دو حصے موجود ہیں ایک حصہ کٹ گیا ہے، تو اس کی قربانی کی اجازت نہیں ہے۔ ٹانگ کا معاملہ یہی ہے کہ اگر ایک ٹانگ اس کی جو ہے ٹوٹ گئی ہے، تو اب ٹھیک ہو گئی، بھی بعد میں ٹوٹ گئی تھی، ٹھیک ہو گئی بعد میں، اگر وہ چلتے چلتے اس کے اوپر بھی بوجھ ڈالتا ہے، لنگڑاتے لنگڑا چلتا ہے لیکن بوجھ ڈالتا ہے، بوجھ اس کا مطلب ہے کہ اس کا سہارا لیتا ہے چل جائے گا، لیکن اگر وہ صرف 3 ٹانگوں پر چلتا ہے اور تچ پکڑا کھگڑی کھگڑی، اس ٹانگ کو وہ لے جا گھسیٹتے ہوئے اس پر کوئی بوجھ ڈال نہیں پاتا ہے، تو یہ نقص ہے، اب اس کی قربانی جائز نہیں۔ تھنوں کا بھی یہی حکم ہے، بکری کے کتنے تھن ہوتے ہیں؟ نہیں بکری کے 2 ہی ہوتے ہیں جی، اور بھیڑ کے بھی 2 ہی ہوتے ہیں، گائے کے 4 تھن، اس کا بھی یہی حکم ہے جو کان وغیرہ کا، کہ ایک تھن خراب ہو گیا چل جائے گا، 3 تھن ٹھیک ہے ان سے دودھ نکلتا ہے، لیکن اگر 2 تھن خراب ہو گئے تو یہ تو آدھا آدھا ہو گیا، اس کی قربانی اب جائز نہیں ہے۔ اور بکری کے اندر صرف 2 ہی تھن ہوتے ہیں، اگر ایک تھن خراب ہو گیا ایک ہی تھن ہے، تو اس کی قربانی جائز نہیں، کیونکہ یہ تو آدھا آدھا ہو گیا نا۔ بعض جانوروں کے اوپر داغ ہوتے ہیں کہ وہ جو ان کو جلاتے ہیں داغ شاسن تمیز، لیکن اس کی وجہ سے اور کوئی اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے، صرف داغ لگا ہوا ہے، تو اس کی قربانی بھی جائز ہے۔ وانی داندس چاسنگ اتنی پھوک گہ آمد، کیا سب بال اس کے اکھڑ گئے ہیں، کوئی ایک بال بھی نہیں رہا ہے، بالکل بس صرف نظر آتا ہے اس کی چمڑی نظر آتی ہے، بال بالکل نہیں ہے، تو یہ بھی کوئی نقص نہیں مانا جائے گا، اس کی قربانی بھی جائز ہے۔ اور کمزور جانور، چاہے اس کے اعضاء سارے موجود ہوں لیکن کمزور ہے، بس ہڈیاں ہڈیاں ہیں، اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ گابن یا شکمدار آشی گاؤ، اس کی قربانی جائز ہے، لیکن اگر قریب الولادت ہے، بس یہی آخری مہینہ اس کا، یا ابھی کچھ 10-12 دن 20 دن کے آس پاس ہے، تو اس کی قربانی مکروہ ہے، اس کو قربان نہیں کرنا چاہیے، اس کے بدلے میں دوسرا جانور لانا چاہیے، اس کو رکھنا چاہیے۔ اچھا جو بانج ہے ہانٹ، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، اس کی قربانی بلا کراہت درست ہے۔ ایسے کھسی جانور بال کٹ وغیرہ شاسن، تو اس کی قربانی بھی جائز ہے۔ غلاظت کھانے والا جانور جو جاتا ہے اور غلاظت کھاتا رہتا ہے، تو اب تو غلاظت زیادہ باہر ہوتی بھی نہیں ہے، پہلے وہ جو عام بیت الخلاء ہوتے تھے اس میں یہ گائے وغیرہ جاتی تھی اور غلاظت کھاتی تھی، لیکن بہرحال مسئلہ تو اپنی جگہ ہے کہ غلاظت کھانے والے جانور جو ہے اس کی قربانی مکروہ ہے۔ کیا ہاں، اگر وہی جانور ہے اور کوئی جانور نہیں، تو اس کو باندھ کے رکھنا پڑے گا، اور اگر بڑا جانور ہے تو اس کو 40 روز باندھ کرنا پڑے گا اونٹ کو، کس کو، اور اگر گائے ہے بھینس ہے بیل ہے، اس کو 20 روز تک بند کرنا ہے اپنے گھر میں تاکہ وہ غلاظت نہ کھا سکے، اور اگر بکرا بکری ہے تو 10 دن تک اس کو بند کر کے رکھنا ہے، اور وہی چارہ ڈالا جائے گا، تو اس کے بعد اس کی قربانی درست ہو جائے گی۔ اجرت، قصائی کو اجرت دے سکتے ہیں، جائز ہے، لیکن اگر وہ کھال لے لے گا تمنی باست کم بدل دبن ہے ون میں باستے تو وہ کچھ پہنچے رہتے ہیں، اس کی اجازت نہیں ہے۔
اسی طرح سے گوشت لیا اس نے نیم ماس کلو جوڑا تار، اس کی بھی اجازت نہیں ہے کیونکہ اس کو ہم بیچ ہی نہیں سکیں گے، قربانی کی اس کو بیچ نہیں سکیں گے، اگر قربانی کا کوئی حصہ بیچ دیا تو اتنے پیسے صدقہ کرنے ہیں، اس کا مسئلہ آگے آئے گا. جو آدمی ذبح کرے جانور کو بسم اللہ اللہ اکبر، اور جو لوگ اس کا ہاتھ تھام اس کی مدد کرتے ہیں، تو جو ذبح کرتا ہے جس کے ہاتھ میں چھری ہے اور جو اس کے ہاتھ کے اوپر بول ڈال رہا ہے، دونوں کے اوپر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے. اس لیے اسے پتہ ہے کہ زیادہ طاقت کے لوگ، البتہ جو لوگ ان کے پاؤں پکڑے ہوئے ہیں اور جو ہے وہ پہاڑی کے اوپر انہوں نے اس کو رسی سے باندھ کے رکھا ہے، کسی نے پیر رکھا کسی نے ہاتھ رکھا، ان لوگوں کو بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ضروری نہیں، وہ ایسے پڑھ لیں تو پڑھ لیں، لیکن اصل پڑھنے والا کون ہے؟ ذابح ذبح کرنے والا وہ ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر قربانی نہ کریں یہ پیسے اٹھا کے غریبوں کو دے دیں، کن کو؟ ظاہر سی بات ہے اس سے قربانی ادا نہیں ہوگی، غریبوں کے لیے تو اور انتظامات ہیں، اگر صدقہ ہے خیرات ہے عشری ہے زکوٰۃ ہے نیاز ہے نظر ہے، یہ تو سب غریبوں کے لیے ہے، قربانی الگ مستقل ایک عبادت ہے، وہ تب تک ادا نہیں ہوگی جب تک ذبح نہ کرے. کیا ورنہ حاجیوں کو قربانی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اتنے پیسے اور کسی کو دے دیں. لہذا فرمایا کہ وہ جو ہے اگر کوئی آدمی صدقہ کرے گا قربانی نہیں کرے گا، اتنے پیسے صدقہ کرے گا، اس کی اجازت نہیں ہے. یہاں ایک جو ہے لوگوں کی عادت ہے وہ تول کر گوشت لیتے ہیں. کیا جی کیسے؟ جیسے شادیوں میں لیتے ہیں، آٹھ دس بھیڑ لائے تو اس نے قصائی نے ان کو ذبح کر لیا، اور اس کے بعد جو ہے اس کے گوشت کو تولتے ہیں تو پھر پیسے دے دیتے ہیں. تو ٹھیک ہے شادی وغیرہ میں تو جائز ہے، لیکن قربانی میں یہ جائز نہیں. کیوں؟ قربانی کے لیے ضروری ہے قربانی کے جانور کا اوپالے مالک بن جائے. کیا بن جائے؟ مالک بن جائے. تو اب قربانی کو کیسے لے لیں گے؟ قربانی کے جانور کو ٹھیک ہے ایک اندازہ سے لے لیجئے، دنیا میں خرید و فروخت ہوتی رہتی ہے. اور اگر آپ کہیں گے نہیں میں جانور ہی کو تول لوں گا، ٹھیک ہے آج تو بڑے بڑے ترازو بھی ہیں، تو زندہ جانور کو آپ تول لیجئے پورے جانور کو. اس کے بعد ان کے یہاں ایک اصول ہوتا ہے کہ جتنا وزن اس کا نکلے گا اس کے آدھے کے پیسے دینے پڑتے ہیں گوشت کے. کتنے؟ مثلا اگر وہ 40 کلو نکلا تو 20 کلو گوشت مجھے لیتے ہیں، یا جو بھی ان کا اصول ہو. تو مطلب تو یہ ہے کہ زندہ جانور کو آپ تولیں گے اس کی تو اجازت ہے، جانور ہی کو تول لیا وہ اس کا مالک بن گیا. لیکن اگر آپ نے کہا کہ نہیں پہلے ذبح کرو پھر گوشت کو تولیں گے پھر اس کے بعد میں پیسے دے دوں گا، تو قربانی ادا اس لیے نہیں ہوگی. میں نے اس سے پوچھا قصائی سے ذبح کر رہا ہوں، میں نے کہا کہ یہ گوشت بیڑ کس کا ہے؟ تو یہاں سے میون بھی کون کو ساسوں خدا بن یہ میون چھو دبناس اون کت کر چھو اگر یہ ماس خراب رہا انہیں میں ماس ہی نہیں. تو اگر گوشت خراب نکلے گا تو گھر والا تو گوشت لینے سے انکار کرتا ہے، تو معلوم یہ کہ یہ جانور تو اس کا تھا ہی نہیں. اور قربانی کے جانور کے لیے ضروری ہے پہلے آدمی اس قربانی کے جانور کیا بنی؟ مالک. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ قربانی کی کھال اور بال اور اس کے پاؤں اور سب یہ میزان میں تولا جائے گا، اتنا ثواب اس کو ملے گا. اس لیے اس میں جو کوتاہی ہوتی ہے اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح سے بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ قربانی کے گوشت کو کوٹنا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ قربان ماں سے ایک بار چیٹ کے نا، ظاہر سی بات ہے کسی نے ممانعت نہیں کہ آپ اس کو جو ہے وہ تل کے کھانا چاہیں اس کی بھی اجازت ہے، اور آگ پر آپ اس کو کیا کر لیں بھون کر کھانا چاہیں اس کی بھی اجازت ہے، اور اگر آش پازے سے آپ اس کو کیا کریں گے کفتہ بنا لیں اور کیا کیا بنا رشتے بنا لیں اس کی بھی اجازت ہے. چٹنتیش جوائز اور یہاں سے تخت مون رپیٹ ہوم سیچ نک نک کرن چیز جوائز اور ٹکنی سیچ یہاں سے تم سے چیٹن تم سے جائز، اور اگر بزو تو اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. وہ تو احترام ہے قربانی کے جانور کا، اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے، لیکن جب وہ ذبح ہو گیا تو گوشت گوشت ہے. ذبح ہونے کے بعد اس کے پیٹ سے اگر غلاظت نکلی کہ کیا اس کا بھی احترام کیا جائے گا؟ وہ تو غلاظت تو پھینک دی جائے گی. ہڈیوں کا حکم یہ ہے کہ جو ہے وہ بڑی بڑی ہڈیاں ہیں مناسب اس کو دفن کر لیں، لیکن چھوٹی ہڈیوں کو دفن کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جانور آئیں گے وہ کھا لیں گے اس کو. بھینس کی قربانی بالکل جائز ہے، کسی نے بھی اس کی ممانعت نہیں کی، ائمہ اربعہ سب اس کو بھینس کو گائے کے خاندان سے مانتے ہیں. تو جیسے بھینس کا گوشت
کھانا حلال ہے، اس کا دودھ پینا کیا ہے؟ حلال ہے، اور وہ گائے کے خاندان سے مانی جاتی ہے، اس کی قربانی جائز ہے۔ اب ایک مسئلہ ہے تکبیرات تشریق، کیا تکبیرات تشریق کسے کہتے ہیں؟ کہ 23 نمازوں میں زور سے تکبیر پڑھی جاتی ہے سلام پھیرنے کے بعد متصل، یہ نہیں کہ آپ پہلے آیت الکرسی پڑھ لیں گے اس کے بعد، نہیں تو پھر اس کا وقت ختم ہو گیا۔ یوں سلام پھیر لیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد۔ یہ کتنی نمازیں آئیں گی؟ 23 نمازیں، 23 نمازیں۔ یہ شروع کب سے ہو جائے گا؟ یہ شروع ہو جاتا ہے 9 ذی فجر کی نماز سے۔ کس سے؟ 9 ذی فجر کی نماز، عرف و لنچ کیش، تو عرفے سے شروع ہو جائے گی یہ، تو عرفہ کا ایک دن، اور پھر عید کے 3 دن، کتنے ہو گئے؟ 4 دن، اور اس کے بعد عید کا جو چوتھا دن آئے گا عصر کی نماز کے ساتھ، معلوم کہ اس دن مغرب میں اس کو پڑھنا نہیں، تو یہ تروہ نماز کیسے نہیں، تو ایک مرتبہ پڑھنا یہ واجب ہے کیا؟ جی، زور سے۔ البتہ خواتین اپنے گھروں میں تو پڑھتی ہیں، وہ تو آہستہ پڑھ لیں، چاہے آدمی جماعت کے ساتھ نماز پڑھے تب بھی تکبیر تشریق پڑھنی ہے، چاہے آدمی اکیلے نماز پڑھے فرض نماز، نفل اور سنت کی بات نہیں، تب بھی تشریق تحریق اس کو پڑھنا پڑے گا۔ اور اگر کوئی مسبوق ہو، مسبوق اس کو، مسبوق تمہیں سنا یہ مس آخر کا چھٹیاں مچائش، آپ مسجد میں آ گئے، امام صاحب جو ہے وہ دوسری رکعت پڑھا رہا تھا، ظہر کا وقت تھا، اب ظاہر سی بات ہے جب امام نے سلام پھیر دیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ تو کھڑے ہو گئے نا، آپ نے تکبیر تشریق کہاں پڑھا؟ وہ تو اور لوگوں نے پڑھا۔ ہاں، جب آپ اپنی رکعت ختم کرنے کے بعد سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس وقت آپ کے اوپر واجب ہے آپ زور سے پڑھ لیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد۔ اور یہ صرف بقر عید میں، بڑی عید میں ہے، لکٹ عید آسن، لکچ عید دشن آسن تکبیر تشریف پڑھوں، اس کا خیال رکھنا ہے۔ آخر میں ایک مسئلہ ہے کھال کا، کس کا؟ جی، ظاہر سی بات ہے کھال حلال ہے، کیا ہے؟ لیکن کھال کھانے والی چیز نہیں ہے، اتاتیہ کھمو۔ اب جو ہے کھال کام میں آ جائے گی، پہلے زمانے میں کھال کا استعمال پہلے زمانے میں ہوتا تھا، اس کو بناتے تھے وہ جو ہے ڈھول، وہ کیا کہتے ہیں، اس میں لگاتے تھے اور دوسرے جن بناتے تھے، اسی طرح سے مشکیزہ بناتے تھے، کیا مشک، آپ مشکش بناون تھے، اتھے کٹے جہازی مسلح بناون، اور بھی چیزیں جوتے وغیرہ بھی بناتے تھے پہلے زمانے میں بھی، کھال کے بہت کھال کے خیمے بھی ہوتے تھے۔ یہ تو کھال خود استعمال کرنا جائز ہے، جیسے گوشت استعمال کرتے ہیں، غریب کو دے دیں اجازت ہے، امیر کو دے دیں اجازت ہے، کسی کو بھی دے سکتے ہیں جو کھال کو استعمال کرے، لیکن اگر کسی آدمی نے کھال لے لی اور خود استعمال نہیں کی بلکہ اس کھال کو اس نے بیچ ڈالا، تم کن بستے کیا کنجن کس کنشت کنجن بست، اب سوال ہے یہ پیسے کہاں لے جائے گا؟ وہ یہ پیسے اب وہ خود استعمال نہیں کر سکتا، یہ پیسے اب مسجد میں لگانا چاہیں مسجد میں بھی نہیں لگیں گے، مدرسے میں لگانا چاہیں تعمیر میں تعمیر میں بھی نہیں لگے گا، اور تنخواہوں تنخواہوں میں بھی نہیں لگے گا۔ اس میں بڑی کوتاہی ہوتی ہے، لوگ ان کا معمولی سمجھتے ہیں، قربان واسطے گئی جمع یہ خوش است تکور، قربان کی کھال جب تک کھال ہے موجود اس کو غریب بھی استعمال کر سکتا ہے، امیر بھی استعمال کر سکتا ہے، مسجد میں بھی اس کو مسلح کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، اپنے گھر میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، ترو تل بست وشنارا کرن واندس، لیکن چاہے آدمی نے خود قربانی کی کھال کو بھیج دیا، یا مدرسے والوں نے کھالیں جمع کرنے کے بعد ان کو بھیج دیا، یا مسجد والوں نے کھالیں جمع کر لی اس کو بھیج دیا، بیت المال والوں نے کھالیں جمع کر کے اس کو کیا کر لیا بھیج دیا اس کو، اب سوال ہے کہ وہ جو پیسے بن گئے اس کا کیا حکم ہے؟ اس کا حکم ہے وہی جو زکوٰۃ کا حکم ہے، کیا جو صدقے کا حکم ہے، صدقہ مسجد میں نہیں لگ سکتا، اس لیے قربانی کی کھالوں کے پیسے مسجد میں نہیں لگا سکتے، صدقہ راستے میں نہیں لگا سکتے، روڈ بنانے کے لیے پل بنانے کے لیے، معلوم ہوا کہ قربانی کھالوں کو پل میں بھی استعمال نہیں کر سکتے، تعمیر میں نہیں لگا سکتے، پھر اس کا مصرف کیا ہے؟ وہی غریب، کیا وہ غریب چاہے کہیں بھی ہو، ہمسایہ ہو، اسکول میں پڑھتا ہو، دارالعلوم میں پڑھتا ہو، ہسپتال میں ہو، غریب ہو، کہیں بھی ہو، غریبوں کو دینا ضروری ہے، اس لیے کھال کے اندر اس چیز کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آخری بات،
اللہ تعالیٰ نے فرمایا والعشر، والفجر، کیا قسم ہے صبح کی نماز کی، قسم ہے والفجر، ولیالٍ عشر، اور قسم ہے دس راتوں کی، کس کی؟ دس راتوں کی قسم ہے. سوال یہ دس راتیں کون سی ہیں؟ تو شارحین نے فرمایا ہے، مفسرین کرام نے، یہ ہے ذی الحجہ کی پہلی دس راتیں، کھڑنو کا عشر. کیا اس کی بڑی فضیلت ہے؟ کیا اتھ من گھن حج تھی کت من اٹھمہ تاریخ سے گھن یہ گنڈن سے احرام مجھ گنڈن از سی بی اور ات من پتہ نعیم تم دہ عرفات گھن پہ ون دہم اور تر من پہ قربانی پی کریں تو اصل کام تو ہو گئے. اصل کام تو پھر تو گیارہ اور بارہ وہ تو ضمنً ہے کہ بھائی آپ پتھر مارنے شیطان کو، لیکن اصل کام تو ہو گیا. کیا کیا؟ کہ عرفات کے میدان میں بھی پہنچ گئے اور قربانی بھی ہو گئی، پہلے دن شیطان کی کنکری ماری گئی اور پہلے دن میں طواف زیارت بھی کر سکتے ہیں. اس لیے ان کی دس راتوں کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے، معلوم ہو کہ اس کے دن بھی افضل ہیں اور اس کی راتیں بھی افضل. اور اگر کوئی روزہ رکھنا چاہے، عید کے دن تو روزہ رکھنا ممنوع ہے لیکن عید سے پہلے تک، اس کے لیے ہر دن کا روزہ ایک سال کی عبادت کے برابر ہے. کتنے؟ اور یہ روایت ترمذی میں ہے. اور ہر رات کی عبادت شب قدر کے برابر ہے، یہ بھی ترمذی کی روایت ہے. اور ایک اور روایت ہے بال کاٹنے کے بارے میں، کس کے؟ ناخن کاٹنے کے بارے میں. وہ روایت کیا ہے؟ عن ام سلمۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر واراد بعضكم ان يضحي فلا ياخذن شعرا ولا يقلمن ظفرا. رواہ مسلم. حضرت ام سلمہ فرما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ازواج مطہرات، فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لہسا ذی الحجک عشر داخل گچ امیک معنی گو یم دو چندر نیر چندر نیر بروٹ تو توتان ہکو نم وم تلت مگر یمس اراد آس قربان کرن کیا آس قربان کرن کیا آس اراد ہے کہ مجھے قربانی کرنی ہے تو پہلے سے طے ہوتا ہے کہ مجھے قربانی کرنی ہے تو وہ کیا کرے فرمایا کہ وہ نہ تو ناخن کاٹے کیا اور نہ تو بال بنائے بال وغیرہ بالکل صاف نہ کرے کسی طرح کے بھی تو کب تک جب تک قربانی نہ ہو جائے تو قربانی ہو گئی اب وہ جو ہے اپنے بال وغیرہ بناتا اس کو ثواب ملے گا اس میں مشابت ہے حاجیوں کے ساتھ کس کے ساتھ کیا جی حج جتس کال اس نے قربان کری تیتس کال اس نے ہیکن سے ماسک کشت کے تیتس کال اس نے ہیکن سے یہاں سے نام تلت کہیں حالانکہ تمہیں سے واریاں پابندی حجس سہ ہیک خوشبودار استعمال کرت کان چیز سہ ہیک عطر لگائت کہین سہ ہیک کلس پہ یہ ٹوپ تھوت کہین بالکل نہیں کہین البتہ یمس تہ گئی مشابت کمس سمس حجس ست اس لیے فرمایا کہ جن حضرات کو جن لوگوں کو یہ ارادہ ہو کہ ہمیں قربانی کرنی ہے اس لیے ان کو چاہیے کہ جب چاند نکلے گا کس کا ذی الحجہ کا اس سے پہلے پہلے بال وغیرہ بنا کے رکھ دیں تاکہ ان دس دنوں میں ان کو بال بنانے کی ضرورت پیش نہ آ جائے اور ان کو ثواب مل جائے گا اس کا. تو یہ ہے تو اس میں رات کا بھی گویا کہ ثواب ہے اور اس میں جو ہے وہ دن کے اندر بھی کیا ہے ثواب ہے. اور تقریباً سارے مسائل تو آ ہی گئے. پہلے سے ہی تیاری کرنی چاہیے کہ قربانی کے دن آنے سے پہلے آدمی قربانی کا جانور کیا کرے تلاش کرے. اور اس میں یہ بھی ہے بہت دھوکہ اس میں آج چلتا ہے اس میں کہ جانور پوری اس کی عمر پوری نہیں ہے تو اگر معلوم ہے کہ یہ صاحب جو ہے وہ صحیح نہیں کہہ رہا ہے جو ٹھگ اس مطلب یہ والی تھے کہ ڈڑو ویر سنی کیا تو اس میں احتیاط کرنی چاہیے اس جانور کو خریدنا نہیں چاہیے. مدارس میں قربانی کا نظم ہوتا ہے کیا اس مسئلے کو خوب سوچنا چاہیے. پہلے پہل تو لوگوں نے اس میں خواہ مخواہ کی مخالفت کی ہے. جو کام علماء مل کر کریں گے ظاہر سی بات ہے وہ خلاف شریعت کیسے ہوگا؟ پوچھتے تو ہیں نہیں بس خواہ مخواہ میں بس اخبار میں دے دیں گے اور ایسے ہی کہیں گے ہے ایشن کوئی نہیں. اتنے علماء جو متقی بھی ہوں پرہیزگار بھی ہوں جو خود لوگوں کو سنتوں کی تلقین کرتے ہوں وہ خلاف شریعت کیسے کریں گے اور ان کے اندر لالچ کیسے آئے گی؟ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ جو بعض مدارس میں قربانی کا نظم پہلے تو ایک جگہ شروع ہوا اب تو جگہ جگہ ہے اب تو کوئی مخالفت بھی نہیں کرتا وہ کیا چیز ہے اور افضل کیا ہے؟ افضل ہے اپنے گھر میں قربانی کر لینا یہ پہلے سوچ لو. کیا ہے
افضل کہاں ہے؟ ہر شخص اپنے گھر میں کرے گا قربانی، اپنے آنگن میں قربانی کرے گا، اپنے صحن میں قربانی کرے گا، اور جو ہے خود اس کا گوشت کھائے گا، خود اس کو گوشت کو تقسیم کر لے گا، اور قربانی کے جانور کو چند دن تک پالے گا بھی اگر تمک انتظام آش، اور اگر وہ انتظام نہیں ہے چلو پالنا کوئی واجب ہی نہیں ہے، دو دن پہلے جا کے خرید لیا آپ نے جانور کو یا اسی دن خرید کے لائے، بازار میں بہت بکتے تھے، اصل افضل تو یہی ہے، ہاں پانا ایک جانور اور کیا کرے ذبح کر لے بس۔ سوال ہے پھر مدرسے والوں نے وہ کیا شروع کیا تھا؟ وہ انہوں نے ان لوگوں کے لیے شروع کیا تھا کہ جو بڑا جانور خرید ہی نہیں سکتے، کیا صاحب نصاب تو ہے لیکن 20,000-25,000 کا جانور خریدنا اس کے بس کی بات نہیں، اور اگر وہ خریدے گا تو ہر ایک کے پاس جانا پڑے گا، ہے سروج میں شریک، شریک نہیں ملے گا تو کیا کرے گا، اس لیے وہ لوگ قربانی ہی نہیں کرتے تھے، معاملہ یہ ختم، تمہیں سے کریں قربانی۔ اور سری نگر کے لوگ جو بڑا گوشت کھاتے ہی نہیں تھے، شور تو مچائیں گے بہت ہے کہ نہیں، لیکن خود کھانے کے لیے تیار نہیں ہے، جیسے نعوذ باللہ من ذالک، وہ کوئی حرام ہے، اگر کنجائی سال اس پڑا سے کرن مت بڑ ماز، کیا نبر کی چون نیو سال رن یہ مجھے بڑ ماز رن مت، کیا ایک بھی اندر نہیں جائے گا، پاک جائیں گے، اللہ تعالیٰ بچن تھک تر چلن ہے اتیاش بڑ ماز، یعنی ایسا معاملہ کیا ہے ہمارے شہر سندھ میں، وہاں بھی جا کر ان کو بتاتا ہوں، میں نے کہا یہ پرہیز توڑ دو، یہ ناجائز ہے، یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لك، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر رکھا ہے اس کو کیوں آپ حرام کرتے ہیں؟ اگرچہ انہوں نے حرام تو نہیں کہا اس کو، لیکن عملاً وہ اس کے ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں، وہ تو کوئی بیمار ہوگا تو الگ مسئلہ ہے، ڈاکٹر نے منع کیا بھائی تم گوشت مت کھاؤ، ہم کو ڈاکٹر نے منع کر ماز میں کھیتی کھیون تو ککڑ ماز کھی اور یاسی کٹ ماز کھی، تو اس کا مسئلہ کیا ہے؟ اس کا مسئلہ یہ سری نگر والے اگر ان کے گھر میں چار کے اوپر قربانی لازمی، کتنے چار افراد، آپ جائیں گے بیڈ خریدنے کے لیے تو 10,000 کا ایک ایک بیڈ آئے گا، کتنے کا 10 تو مسئلہ ہی نہیں، 12,000 کا، تو چار جب خریدے گا تو 12 × 4 کتنے ہو گئے 48,000 روپے تو کہ گئے 38,000 بھی میں نے شین تو ہے کہ نہیں، بالکل 38,000 تھا 38 پہ جانور، اور چونکہ یہ اگر سُہ ماہر تھے بوڑھ جانور تم اس کھیتی نکاح تیل چھ تم سُہ دہرت کات جہلی مس، تو ایسے لوگوں کو سمجھایا گیا کہ بھائی آپ لوگ اگر چار بیڈ نہیں ذبح کر سکتے ہیں چلو ایک تو کر لو گھر میں ذبح، باقی جو تین افراد رہتے ہیں ان کا تو کہیں انتظام کر لو تاکہ گناہ سے بچ جاؤ، گناہ سے، تو انہوں نے کہا بھائی کتنے پیسے دینے ہیں؟ انہوں نے کہا بھائی 2500 دینے ہیں، کتنے؟ ایک زمانے میں 1500 تھے، ایک زمانے میں 1000 تھا، 1000 کا ایک حصہ، 1000 کا، انہوں نے کہا یہ تو بہت آسان ہے 3000 دینے ہیں، جاؤ تین آدمی کے نام کر لو۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ اشکس بوگ رہا ہے، اشکس بڑ مول مول چھ گھر آپ نیچو چھ لندن بیاک نیچو چھ گھر امریکہ، تو وہ ذبح کون کرے گا، تقسیم کون کرے گا؟ وہ کہتے ہیں بھائی پیسے لے لو ہمارے اور قربانی کر لو، لیکن ہمارے یہاں کوئی تقسیم کرنے والا نہیں ہے، ذبح کرنے والا بھی نہیں ہے، اب ذبح کون کرے گا، تقسیم کون کرے گا، اور پھر کھال کا کیا ہوگا، کیا کریں گے؟ تو ایسے لوگ جو خود ایسا نہیں کر سکتے ہیں تو ان کی سہولت کے لیے کیا گیا، ٹھیک ہے میں ہم نے ایک جگہ نظم کیا ہے، آپ کو رسید باقاعدہ دے دی جائے گی اور آپ کے نام کی قربانی ہو جائے گی۔ تو یہ تو اصل یہ ہے، خلاصہ کیا نکلا، اصل کیا ہے، اپنے گھر میں قربانی کرنا یہ افضل ہے جی، تو گھر والے بھی دیکھیں گے اور سب لوگوں کو معلوم ہو جائے گی کہ سب انہیں قربانی بھی کی، شاعری اسلام ہے، صرف گوشت کھانا مقصود نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ طریقہ وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو خود قربانی نہیں کر سکتے ہیں، تو ان کے لیے ہے، اس لیے اس میں جو ہے وہ یہ نہیں کہ تم جو 500 پتلا گن تھے میرس نہیں، وہ باقاعدہ جانور خریدتے ہیں، اسی لیے جب ان کو فون کرتے ہیں کہتے ہیں آپ گنجائش نہیں، میں بھی کل پرسوں فون کر رہا تھا، میں نے کہا آپ لوگوں نے کیا اس سال وہ ریٹ طے کی ہے، تو انہوں نے کہا ہم نے 2800 طے کی، کتنے 2800 یا 2700 وہ کہہ رہے تھے، معلوم ہے کہ وہ جانوروں کو خریدتے ہیں، اس کا پھر وہ کہتے ہیں کہ اس کی کتنی قیمت ہے، اس کے اعتبار سے پھر باقاعدہ قربانی کا ہی وہ رسید دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ قربانی جو ہے اپنے گھر میں بھی کر سکتے ہیں اور دوسرے وکیل کے ذریعے سے بھی کرا سکتے ہیں، اس کی بھی شریعت کیا ہے اجازت دے رکھی ہے، اور بھی اس میں مسائل ہیں، رہ گئے ہوں مسائل تو پوچھ بھی سکتے ہیں آپ۔